نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شروع کرتا ہوں اللہ کے بابرکت نام سے جو تب بھی تھا جب سب کچھ تھا جو اب بھی ہے جب جو تب بھی تھا جب کچھ نہ تھا وہ اب بھی ہے جب سب کچھ ہے وہ تب بھی ہوگا جب کچھ نہ ہوگا حاضرین مجلس اساتذہ کرام اور میرے ہم مکتب ساتھیوں السلام علیکم شہور جو لایا کتاب لایا وہ حشر تک کا نصاب لایا دیا بھی کامل نظام اس نے اور آپ ہی انقلاب لائے وہ ہر زمانے کا رہبر ہے میرا پیغمبر عظیم تر ہے وہ جس طرف ہے خدا ادھر ہے میرا پیغمبر عظیم تر ہے کچھ سعادتیں نصیب والوں کو ملتی ہیں اس سعادت کے حصول میں نہ شکل چلتی ہے نہ صورت نہ مال و دولت کام آتی ہے نہ عظمت و حشمت زیوکار میں آج ان خوش نصیب لوگوں میں شامل ہوں جنہیں نبی کریم رؤوف و رحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت پر بولنے کی سعادت ملی اس سے بڑھ کر اور کیا خوش نصیبی ہوگی کہ یہ زبان آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعریف میں گویا ہو آلیہ وقار میں خود کو خوش نصیب کیوں نہ کہوں میں خود کو سعید کیوں نہ مانوں کہ میں اس پیغمبر کا میں اس عظیم ہستی کا امتی ہوں جس پر طائف والوں نے پتھر تو برسائے آپ کو لہو لوہان تو کیا مگر پھر بھی آپ کے زبان مبارک سے ان کے لیے یہی الفاظ نکلے کہ میرے رب تو انہیں معاف کر یہ شاید مجھے نہیں جانتے پھر بھی ان کے لیے دعا رحمت مانگی میں اس عظیم ہستی کا امتی ہوں جسے تا قیامت پوری انسانیت کے لیے مثال بنا کر بھیجا گیا قیامت تک کے لیے اصول بنا دیے کہ بہترین والد بننا ہے تو میرے محبوب سے سیکھ بہترین بیٹا بننا ہے تو میرے محبوب سے سیکھ بہترین شوہر بننا ہے تو میرے محبوب سے سیکھ بہترین معلم بہترین مدرس بہترین متفہم بہترین حکمران بہترین انسان فرض کے انسانی شخصیت کا کمال جاننا ہو تو میرے مصطفیٰ کا جمال دیکھو کتاب فطرت کے سر ورق پر جو نام احمد رقم نہ ہوتا تو یہ نقش ہستی ابھر نہ سکتی وجود لوا قلم نہ ہوتا جو وہ امام الامم نہ ہوتا زمین نہ ہوتی فلک نہ ہوتا عرب نہ ہوتا عجب نہ ہوتا جو وہ امام الامم نہ ہوتا عزیزان گرامی یوں تو اللہ تعالیٰ نے انسان کو بے شمار نعمتوں سے نوازا ہے اگر ہم شمار کرنا چاہیں تو انہیں آدمی شمار نہ لا سکتے انسان کی پوری زندگی ضروریات زندگی اور کائنات کے فترات اللہ تعالیٰ کے احسانات سے عبادت ہے عزیزان گرامی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب کی تخلیق اس کائنات کے بننے سے بھی پہلے کی میں اس عظیم ہستی کا امتی ہوں جسے تا قیامت پوری کائنات کے لیے مثال بنا کر بھیجا گیا جو لوگ اپنے زندہ اولادوں کو دفنانے میں فخر محسوس کرتے تھے میرے محبوب ایسے عظیم نبی ہیں جن کا امتی بننا سب نبیوں کا دلی رائش ہے میں اس عظیم نبی کی عظمت کو کچھ یوں کہوں گا جا زندگی مدینے سے جھوکے ہوا کے لا شاید حضور ہم سے خفا ہے منا کے لا ٹکڑوں میں بٹ گئی امت رسول کی ابو بکر سے کچھ آئین و صدق و صفات کے لا دنیا بہت ہی تنگ مسلمانوں پہ ہو گئی فاروق کے زمانے کے نقشے اٹھا کے لا گمراہ کر دیا ہے نظر کے فریب نے فاروق عثمان سے زاویے ذرا شرم و حیا کے لا دروازے علی سے یہ خبر جا کے لا منتظر ذرا کچھ حسین سے کربلا کے لا جا زندگی مدینے سے جھوکے ہوا کے لا شاید حضور ہم سے خفائیں منا کے لا جناب صدر جب فتح مکہ کا وقت آیا کفار میں خوف کا ولولہ ابھر گیا وہ اس قبر میں دب گئے کہ شاید حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ
और सहाबा का कसास लेंगे, लेकिन लेकिन मेरे हुजूर की शान तो देखो, फरमाते हैं कि आज के दिन जो भी अबू सुफियान के घर जाएगा उसे भी आम माफी है। और फिर कुफार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हसवा हुसना से मुतासिर होकर दीन इस्लाम में हाथ थामे गए। 1978 न्यूयॉर्क में एक ईसाई फिलासफी अपने किताब दी ग्रेट हंड्रेड में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत को सरे फेरस सबसे पहले नंबर पर रखकर रखती हुई दुनिया में मिसाल बना दी। फिर मैं क्यों ना कहूँ, जब मोहम्मद का नाम आता है रहमतों का पयाम आता है, जब मोहम्मद का नाम आता है रहमतों का पयाम आता है, लब हमारे दुरूद पढ़ते हैं, दिल हमारे सलाम करते हैं। वसलाम, इस्लाम जिंदाबाद, पाकिस्तान पंजाब।